نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين تفسير سورة Al Imran, ayat number 134. Allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kazimina al-ghayza wal-afina 'anan-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala ne, agar hum pichli ayat ka sabak kuch dohra le, ayat number 133 mein Allah ne momino ko kis cheez ki taraf mail kiya, saryo, daudo, lapko, kis cheez ki taraf, aray dunia ki taraf nahi, Quran Allah ne piche hi farma diya ta, wa huwa khairum mimma yajma'un, ye Quran un tamam cheezon se behtar hai, to Allah ne yahan par keh diya, daudo, lapko, kis cheez ki taraf, Rab ki bakhshish ki taraf. اور رب کی بخشش سمیٹنے کے حوالے سے اس جنت وسیع عریض جنت کی طرف لپکو جو اللہ نے تیار کن کے لیے کی ہے عدت للمتقین تقویٰ کرنے والوں کے لیے اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے وَلِمَنْ خَوْفَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان وہ جو شخص اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے اس کے لیے جنتوں کا تذکرہ تو لہٰذا اللہ نے جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئے اور پھر متقیوں کے صفات چاہتے ہو کہ جنت کے حق دار بن جاؤ تو دیکھ لو متقی کیسے ہوتے ہیں دہرا لیجئے متقیوں کی ابتدائی صفات اور بالکل ایک انہونا سا رنگ یہاں پر متقیوں کی پہلی صفت کہ وہ ہر ہر حال میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور خرچ کرنے کے بعد متقیوں کی اگلی صفت تیش میں خوف خدا رہتا ہے تیش میں خوف خدا رہتا ہے قازمین الغیظ اور ہم نے بڑی وضاحت سے بات کی کہ قازمین الغیظ کیسے غصہ پیتے ہیں کیوں پیتے ہیں کس انداز میں پیتے ہیں اور کیا ان کے رویے غصہ پینے کے بعد جنت کن کے حق میں ملے گی کن کو ملے گی اور جنت کے طلبگاروں کا رویہ غصہ پینے کے بعد کیا کرتے ہیں پینے کے بعد اس کو اپنے اندر ہی رکھتے ہیں اس کو پالتے رہتے ہیں وہ بریو اپ کرتے ہیں اور پھر ایک دن وہ آتش فشاں کی طرح پھٹتا ہے ہاں آپ کو بتا ہے جب آتش فشاں پھٹتا ہے تو کیا ہوتا ہے لاوا نکلتا ہے ہاں نا اور لاوا نکل کے کیا کہتا ہے یہ آگ کی طرح گرم بہنے والا لاوا جدھر جاتا ہے اس چیز کو جلاتا جاتا ہے راکھ کر دیتا ہے تباہ برباد کر دیتا ہے اس کا کوئی چیز پیچھے نہیں رہنے دیتا لیکن مومن کو جب غصہ آتا ہے تو اس غصے کو اپنے اندر پالتا نہیں ہے رکھتا نہیں ہے اس کو بڑھاتا نہیں ہے کہ لاوا پھٹے گا اور الفاظ کا لاوا پھر لوگوں کو جلائے گا کاٹے گا بھسم کرے گا نہیں وہ کیا کرتا ہے وہ غصے کو اندر ہی ٹھنڈا کر دیتا ہے غصے کو پینے کے بعد غصے کو اندر ختم کر دیتا ہے وَعَافِينَا عَنِ النَّاسِ جس پر غصہ آیا تھا اس کو معاف کر دیتا ہے جس پر غصہ آیا تھا اس کو معاف کر دیتا ہے جیسے آپ نے دیکھا آپ نے کس سے دیکھے کہ کیسے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصہ پی جاتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات معاف کر دیتے تھے اس کو معاف کر دیتے ہیں اس غصے کو اپنے اندر رکھتے نہیں ہیں اس کو درگزر کر دیتے ہیں اور پھر معاف کرنے کے بعد کیا کرتے ہیں اللہ یحب المحسنین اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اب یہ جنت کا سوداگر غصہ پینے کے بعد جس پر غصہ آیا اس کو معاف کرنے کے باوجود بعد کیا کرتا ہے اس پر مزید احسان کرتا ہے احسان کیا تھا وہ رویہ جس کے اخلاق میں حسن جس کے معاملات اور ڈیلنگ میں حسن حسن اخلاق والا حسن معاملات والا حسن سلوک والا اور ویسے احسان کیا ہے اپنے فرض سے بڑھ کر کرنا کسی کو اس کے حق سے زیادہ دینا اور دنیا کی رغبت کے لیے نہیں آخرت اور رب کی رضا کے لیے کرنا یہ احسان ہے یہ ہے متقیوں کی صفت غصہ پینے کے بعد معاف کرنا معاف کرنے کے بعد اس کو اس کے حق سے بڑھ کے دے دینا یہ وہ عمل ہے جو شاید پریکٹیکلی ہم دیکھیں اور سوچیں تو شاید
نیکسٹ ٹو امپاسبل لگتا ہے. ہمیں لگتا ہے کہ ہیومنلی شاید یہ ممکن نہیں کہ ہم غصہ بھی پیئیں, معاف بھی کریں, اور پھر اچھا کیا چاہتے ہو, جان چاہتے ہو؟ ہاں چاہتے ہیں نا. معاف کرنے کے بعد اس سے احسان کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں, صحابہ اکرام کی حیات طیبہ میں, انبیاء علیہ السلام کی حیات طیبہ میں کتنے واقعات اس آیت کی تشریح کرتے نظر آتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کیسے بھائیوں, ہم سورہ یوسف میں پڑھیں گے کہ بھائی کتنے سالوں کے بعد ملے تھے اور غلہ لینے آئے تھے, اور کیسے دو بدو منہ کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ تو سچی کہتا ہے, تیرا بھائی بھی چور تھا. غصہ پیتے رہے, معاف کرتے رہے, اور احسان کر کے بھر بھر کے غلہ دیتے رہے. اور پھر احسان کی حد کہ جب وہ سب کچھ کلی کھلی تو کیا کہا, جاؤ تم بھی آ جاؤ, تمہارے اہل خانہ بھی آ جائیں, اور پھر کیا فرمایا, لا تسریح علیکم الیوم, جاؤ میں تم سب کو معاف کر دیتا ہوں. برادران یوسف جنہوں نے اپنے ہاتھ سے کنویں میں گرانے کا معاملہ کیا تھا, جب وہ دو بدو آئے تھے تو حضرت یوسف علیہ السلام محسن نے کیا کیا, وہ سب پی گئے, معاف کر دیا اور ان کے حق سے زیادہ معاملہ کیا تھا. محسن انسانیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے دفعہ معاف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, کیسے کیسے غصہ پیتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ حسن اخلاق کی تو دین کی دعوت کا طریقہ اور ذریعہ بنے تھے نا. وہ خاتون جو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ کوڑا پھینکنے کے لیے کھڑی رہتی تھی, سارے گھر کا کوڑا سمیٹ کے منتظر رہتی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی اس گلی سے گزرے اور سر مبارک کے اندر کوڑا اور غلاستے پھینکے. ایک دن نہیں تھی, دو دن نہیں تھی, تیسرا دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم خبر گیری کے لیے تشریف لے جاتے ہیں. بیمار ہے, بخار سے تپ رہی ہے, ویسے بھی عورت زیادہ بیمار ہے, کمزور ہے, انتقام لے سکتے ہیں؟ آپ نے کیا فرمایا تھا, پہلوان کون ہے جو انتقام لینے کی طاقت کے باوجود معاف کر دیتا ہے. آپ کو سب پی گئے تھے, آپ کو سب پی گئے تھے, اصحاب کتنے طاقتور ہیں, آپ نے معاف کر دیا تھا, بدلہ نہیں لیا تھا. آپ پر احسان کیسے ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے صحن میں جھاڑو بھی دیتے رہے اور پھر اس کے پانی بھی بھرتے رہے, اس کی خبر اور عیادت کے لیے بھی تشریف لے جاتے رہے. جب صحت مند ہوئی تھی, دین بزور شمشیر نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے پھیلا تھا, اسلام کے دائرے میں داخل ہو گئی تھی. یہ ہے رویہ, یہ ہے وہ نمونہ جو واضح طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح حیات طیبہ کی, اور متفرق موقعوں پر, فتح مکہ کے موقع پر جان کے دشمن خون کے پیاسے, خون کی ندیاں بہانے والے کافر آنکھوں کے سامنے موجود ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں لا تسریب علیکم الیوم, جاؤ کوئی پکڑ نہیں, کوئی پوچھ نہیں, کوئی گرفت نہیں, سب کو معاف کر دیا گیا. اور یہ بھی اعلان کر دیا گیا, جو ابو سفیان کے گھر میں جس کو پناہ ہے ہم نے اس کو بھی آباد دیا. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو اونٹنی سے گرا کر ان کا حمل ضائع کرانے والوں کو معاف کر دیا تھا, ہند کو معاف کر دیا تھا, اکرمہ بن ابو جہل کو معاف کر دیا تھا, ابو جہل کی بخو ام حکیم کو معاف کر دیا تھا, اور کیا فرمایا تھا, مرحبا اے ہند, یہ ہے اللہ یحب المحسنین. غصے کو پی جانا, معاف کر دینا, اور پھر اس کے بعد احسان کرنا. وہ واقعہ آتا ہے امام زین العابدین کا, علی بن حسین ہے, امام زین العابدین کا واقعہ. ایک لونڈی تھی, کچھ روایت میں آتا ہے کہ کچھ پانی گرم وضو کے لیے زیادہ تھا, غصہ آیا, اور کچھ روایت میں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ شاید وہ پانی ایسے پھینکا کہ کپڑوں کے اوپر گرا, غصہ آیا, مارنے اور پیٹنے کے لیے ہاتھ اٹھائے. لونڈی آیت پڑھنے لگی, پہنچی والکاظمین الغیظ, امام زین العابدین نے اپنا ہاتھ نیچے کر لیا, فرمایا وعفین عن الناس, کہنے لگے جا میں تجھے معاف کیا. پھر اس نے کہا واللہ یحب المحسنین, امام زین العابدین نے کہا جا میں نے تجھے اللہ کے لیے آزاد کر دیا. صحابہ اکرام, تابعین, تبع تابعین کی زندگیاں قرآن کی آیات کی تشریح کرتی نظر آتی ہیں. امام ابو حنیفہ کا رویہ, امام ابو حنیفہ کے پاس ایک جاہل آیا, اس نے بد کلامی کی, بدخلقی کی, بری طرح سے پیش آیا, بات کر کے چلا گیا, غصہ پی گئے, معاف کر دیا. اگلے دن کیا کرتے ہیں, اگلے دن ایک
توفہ لے کر, اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ کتاب کا توفہ اور ہدیہ لے کر اس شخص سے گھر جاتے ہیں, اس کو اپنا ہدیہ اور توفہ پیش کرتے ہیں, وہ حیران ہو جاتا ہے, دھنگ ہو جاتا ہے کہ میں نے تو کتاب کے ساتھ اتنی زیادتی اور اتنی بدخلقی اور اتنی بدتمیزی کی اور آج آپ مجھے تحفہ دینے کے لیے آئے ہیں. امام کیا کہتے ہیں, یہ تحفہ تو میں تمہیں ان نیکیوں کے بدلے دینے کے لیے آیا ہوں جو تم نے کج بد اخلاقی کر کے میرے نیکی میرے پلڑے میں ڈالتی تھی. یہ ہے معاف کرنا, یہ ہے غصہ پینا, اور یہ ہے برائی کو بھلائی سے دور کرنے کے لیے احسان کرنا. جنتیوں کے یہ صفت بتانے کے بعد اللہ آگے جنتیوں اور متقیوں کی ایک اور رویہ, وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفِرُوا لِذَنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. جنتیوں کی اور متقیوں کی اگلی صفت کیا ہے کہ جب وہ کوئی فحش کام کرتے ہیں, وہ فحش جس کے لیے اللہ نے حرام کر دیا ہے, حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن, اللہ نے سارے کے سارے فواحش کو حرام کر دیا, چاہے وہ ظاہر ہیں چاہے وہ چھپے پوشیدہ ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص کوئی فحش کرتا ہے یا اپنی جان پر ظلم نہیں کوئی گناہ کا کام کرتا ہے اور پھر کیا ہوتا ہے, اسے اللہ یاد آ جاتا ہے. یہ کون سا شخص ہے؟ یہ وہ شخص ہے جس کا ابھی نفس لوامہ, جس کا ضمیر بھی زندہ ہے, جس کا نفس لوامہ بھی مردہ نہیں ہوا, جس کا ضمیر ابھی مردہ نہیں ہوا, کوئی گناہ کا کوئی فحاشی کا کوئی نافرمانی سرکشی کا کام کرنے کے بعد اس کا سیر نہیں ہو جاتا, اس کا عادی نہیں ہو جاتا, کرنے کے بعد کمی اور کوتاہی ہو جاتی ہے, اس کے بعد اسے رب یاد آ جاتا ہے. نفس لوامہ زندہ ہے, اس کے اندر تقوی کا جذبہ متحرک ہے, اللہ کے سامنے حاضر ہونے کا خوف ہے, اس کو رب یاد آ جاتا ہے. تو پھر وہ کیا کرتا ہے, فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ, پھر اللہ سے بخشش طلب کرتا ہے. کیوں کرتا ہے؟ اسے پتا ہے کہ اللہ کے علاوہ اور کوئی بخش نہیں سکتا. اور کیا رویہ, وَلَمْ يَسِرُوا عَلَى مَا يَفْعَلُوا وَلَمْ يَسِرُوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ, جانتے بوجھتے اپنے فعل کو اپنے رویے پر اصرار نہیں کرتا. تو مومنوں کی صفت یہ کہ گناہ کے ارتکاب سے بچے ہیں. انسان تو مٹی کا پتلا ہے, خطا کا پتلا ہے, خطائیں تو ہوں گی. خطا اور گناہ سے انسان پاک نہیں ہے, معصوم عن الخطا کو انسان نہیں ہے. لیکن ایمان کا تقاضا کیا ہے, جیسے حدیث میں آتا ہے کل بنی آدم خطائیں, سارے کے سارے بنی آدم ان سے خطائیں ہوں گی, خیر الخطائین التوابون, لیکن بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کر کے پلٹ آتا ہے. تو گویا خطا کرنا ایمان کے برخلاف نہیں ہے, یہ جسمانی یہ انسان کا ایک فطری تقاضا ہے, اس سے خطائیں ہوں گی, لیکن خطا کر کے ڈٹے رہنا یہ ایمان کے برخلاف ہے. خطا کر کے اصرار کرنا یہ شیطان کا طریقہ ہے, خطا کر کے استغفار کرنا یہ مومن کا انداز ہے. تو لہذا جنتی کی صفت یہ ہے کہ جب وہ خطا کرتا ہے, جنت میں وہ لوگ نہیں ہوں گے جو خطائیں کرتے ہی نہیں. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگ دیکھے جن کے چہرے بالکل سفید تھے, اور پھر آپ نے کچھ لوگ دیکھے جن کے چہرے سفید تھے لیکن ان کے اوپر سیاہ دھبے تھے. ان لوگوں کو آپ کو دکھایا گیا کہ یہ ایک نہر میں اترے, اور جب اس نہر میں سے نکلے تو ان کے وہ دھبے اتر چکے تھے. آپ کو بتایا گیا وہ سفید چہروں والے تو لوگ وہ تھے جو خطاؤں سے بچنے کی کوشش کر کے خطاؤں سے بچے رہتے ہیں, لیکن یہ دھبوں والے وہ ہیں جن سے گناہ تو ہوتے ہیں لیکن وہ استغفار کر کے اللہ کی رحمت اور بخشش کے دریا میں جب کودتے ہیں تو پھر اپنے گناہوں سے پاک ہو جاتے ہیں. اللہ کا وعدہ بھی ہے, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ گناہ کرنے کے بعد, میں تمہارے سارے بخش دوں گا, میری طرف پلٹ تو آؤ توبہ کر کے, انیبو کرو, اسلمو کرو, پلٹ آؤ, میں تمہارے سارے بخش دوں گا. اور حدیث میں تو تشریح کرتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اے ابن آدم تو نے مجھ سے امید ہی نہ کی, اے ابن آدم تو نے مجھ سے امید ہی نہ کی, اگر
تو میرے پاس ساری روئے زمین کے گناہ بھی لے کر آتا. اگر تیرے گناہ زمین سے لے کے آسمان کی چھت تک بھی ہوتے تو مجھ سے بخشش طلب کرتا تو میں تیرے سارے گناہ بخش دیتا. اور پھر ایک اور حدیث میں الفاظ آتے ہیں, جو شخص اس بات پر ایمان لے آیا کہ اللہ بخشنے پر قادر ہے, جو شخص اس بات پر ایمان لے آیا کہ اللہ بخشنے پر قادر ہے, اللہ اس کے گناہ بخش دیتا ہے. وہ غافر ہے, غافر الذنب ہے, غفور ہے, غفار ہے, قابل توب ہے, وہ گناہوں کو بخش دیتا ہے. جو ان صفات پر ایمان لے آتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے. تو یہ مومنوں کی اگلی صفت کہ کمی, کوتاہی, خطا, فحش, سرکشی کرنے کے بعد جمے نہیں رہتے, ڈٹے نہیں رہتے شیطانی روش کے مطابق, اصرار نہیں کرتے, جسٹیفائی نہیں کرتے, کور اپ نہیں کرتے, اعتراف کرتے ہیں, ناتم ہوتے ہیں, پشیمان ہوتے ہیں, شرمندہ ہوتے ہیں, جھولی پھیلاتے ہیں, رو کے روٹے رب کو منا لیتے ہیں. یہ ہے متقیوں کی صفت. جن کی یہ صفات ہیں اللہ نے ان کا معاملہ بتایا. ایسے لوگوں کی جزا ان کے رب کے پاس یہ ہے کہ وہ ان کو معاف کر دے گا. اور معاف کر کے کیا کرے گا؟ اور معاف کر کے وہ ان کو ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, وہ وہاں ہمیشہ رہیں گے. کیسا اچھا بدلہ ہے نیک عمل کرنے والوں کے لیے. تم سے پہلے بہت سے دور گزر چکے ہیں, زمین میں ذرا چل پھر کر دیکھ لو ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جنہوں نے اللہ کے احکامات اور ہدایت کو جھٹلایا. یہ لوگوں کے لیے ایک صاف اور صریح تنبیہ ہے, جو اللہ سے ڈرتے ہوں ان کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے. وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْسَنُوا أَنْتُمُ الْعَلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. تَحِنُوا واہانون, واہن کا مطلب ہے سست ہو جانا, ڈھیلے پڑ جانا, کمزور ہو جانا, کم ہمت ہو جانا, حوصلے کم کر دینا, دل شکستہ ہو جانا, سستی اور کاہلی کا شکار ہو جانا, ڈسپوائنٹ ہو جانا, مایوس ہو جانا, ڈیمورلائز ہو جانا. اللہ نے کہا ڈھیلے نہ پڑ جاؤ, سست نہ ہو جاؤ, کم ہمت نہ ہو جاؤ, حوصلے شکن نہ کر لو. ولا تحزنوا, غم نہ کرو, دکھ کا شکار نہ ہو جاؤ. انتم الاعلون, تم ہی بلند رہو گے. شرط کیا ہے؟ اگر تم ایمان لاؤ گے, اللہ کو مان کے, اللہ کی مانو گے, قرآن کو مان کے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے, ان کی ماننے لگو گے تو سر بلندی تمہارے ہی حق میں ہے. اعلی کلمت اللہ کے لیے تم اٹھو گے, اللہ تمہارے لیے بلندی کا معاملہ کرے گا دنیا اور آخرت. اگر تمہیں چوٹ لگی ہے, اصل میں یہ سارا تبصرہ غزوہ احد کے بعد ہونے والے حالات میں مومنوں کو اب تسلی دی جا رہی, کیونکہ ظاہر مسلمان بہت دل شکستہ ہو گئے تھے, بڑے دکھی تھے, بڑے پریشان تھے. ظاہر ہے 70 مسلمان شہید, کتنی بچے یتیم, کتنی عورتیں بیوہ, کتنا دکھ, کتنا مالی جسمانی روحانی نقصان. اللہ نے پہلے تو تسلی دی, دل تنگ نہ کرو, حوصلے پست نہ کرو, ڈھیلے نہ ہو جاؤ, تم کامیاب ہوگے بشرطے کہ تم مومن ہو. اور پھر آگے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مٹھی بھر جماعت کو جس کو آزمایا گیا تھا نا, اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس غزوہ احد کے بعد ان کو وجوہات بیان کر رہے ہیں, تسلیاں دے رہے ہیں کہ یہ تکلیف تم پر کیوں آئی ہے. پہلی تسلی, اگر تمہیں چوٹ لگی ہے تو اس سے پہلے ایسی چوٹ تمہارے مخالف فریق کو بھی تو لگ چکی ہے نا, ہے نا. احد 3 ہجری میں احد ہوتی ہے, مسلمان 70 شہید ہوتے ہیں, اور 2 ہجری میں مسلمانوں کو یوم الفرقان جنگ بدر کے میدان میں مسلمانوں کے ہاتھوں ان کے 70 خلاق اور ان کے 70 قیدی بنتے ہیں. تسلی دی جا رہی ہے, غم کیوں کر رہے ہو, دکھ کیوں کر رہے ہو, پریشان کیوں ہو رہے ہو, سست اور ڈھیلے کیوں پڑ رہے ہو. آج تمہیں لگی ہے, کل تم نے انہیں لگائی تھی, آج تمہیں لگی ہے, کل تم نے بھی تو اللہ کے حکم سے انہیں لگائی تھی. تسلی دی گئی. اچھا پھر اگلی بات, یہ تو زمانے کے نشیب و فراز ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں. ارے دوسری وجہ اللہ نے تسلی دی, ان کے زخموں پر مرہم رکھ رہے ہیں. اللہ کے محبوب ہیں نا صحابہ کرام اجمعین, اللہ کے بڑے محبوب بندے ہیں, دکھی ہیں, پریشان ہیں, اللہ کو ان پر محبت آ رہی ہے, رحمت ان پر طاری کر رہا ہے. اللہ تسلی, ارے کیا ہو گیا,
یہ تو زمانے کی اونچ نیٹ ہیں، یہ تو گردش لہل و نہیار ہے، یہ تو ہوتی رہتی ہے، اونچ سے نیچ سے دے کر نہ دے کر لینے کے بعد دے کر، یہ تو آزمائش ہے، وَلَلَّا بَنُوَنَّكُمْ بِشَئِمْ ہو رہا ہے، یہ تو آزمائش ہے، امتحان گاہ ہے، لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلَا کے لیے میں تمہیں آزما رہا ہوں، اس لیے اونچ نیچ سے آزما رہا ہوں۔ دوسری وجہ، تیسری وجہ، تم پر یہ وقت اس لیے لایا گیا کہ اللہ دیکھنا چاہتا تھا کہ تم میں سے سچے مومن کون ہے۔ تیسری وجہ، یہ احد کی آزمائش اس لیے بھی آئی تھی کہ اللہ دیکھنا چاہتا تھا تم میں سے مومن کون ہے، کون واقعی اللہ کو مان رہا ہے، کون واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر رہا ہے، کوئی کون واقعی قرآن کی اطاعت کر رہا ہے۔ اللہ تمہارے ایمان کو پرکھنا چاہتا تھا، اللہ تمہاری استقامت کو دیکھنا چاہتا تھا، اللہ تمہارے صبر کے پیمانے جانچنا چاہتا تھا۔ وہی جو حضرت بلال فرماتے تھے نا، اللہ تمہیں اپنا بنا رہا ہے، تمہیں ٹھوک بجا کے نہیں دیکھے گا۔ تم اللہ کے ساتھ کاروبار کرنے آئے ہو، تم اللہ سے سودا کرنے آئے ہو جنت کا، ارے خریدار بن کے آئے ہو، وہ ٹھوک بجا کے تو دیکھے گا۔ Do you really mean business? Are you really serious? ہاں، اللہ تمہیں ٹھوک رہا ہے، بجا رہا ہے، تمہارے ایمان کو جانچ رہا ہے۔ تیسری وجہ، چوتھی وجہ، اللہ ان لوگوں کو چھانٹ لینا چاہتا تھا جو واقعی راستی کے گواہ ہیں، کیونکہ ظالم لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں، اور وہ اس آزمائش کے ذریعے سے چھانٹ کے مومنوں کو الگ چھانٹ کر کافروں کی سرکوبی کرنا چاہتا تھا۔ اللہ الگ الگ کرنا چاہتا ہے مومنوں کو، منافقوں سے، کافروں سے الگ کر کے، ڈیسائفر کر کے، ڈسٹنگوش کر کے، تمہارا ایک نکھرا ہوا گروہ تمہارے سامنے ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہے۔ پھر فائنل وجہ، کیا تم نے سمجھ رکھا ہے، ارے جنت کے سوداگرو، تم نے سمجھ رکھا ہے کہ جنت یوں ہی مل جائے گی، حالانکہ اللہ نے تو بھی دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے لوگ کون سے ہیں جو اللہ کی راہ میں جانے لڑاتے ہیں اور اس کی خاطر صبر کرتے ہیں۔ یہ فائنل وجہ اللہ نے بتائی، احد میں یہ تکلیف آئی ہے، یہ مشکل آئی ہے، اللہ اس کے ذریعے تمہارے صبر کے ذریعے پرکھ کر تمہارے درجے پر بڑے کرنا چاہتا تھا، تمہارے گناہوں کی بخشش کرنا چاہتا تھا، تمہیں نیکیاں دینا چاہتا تھا، اور تمہیں جنت کے انعامات سے نوازنا چاہتا تھا۔ اسی لیے آتی نا تکلیفیں، مومن پر آزمائشیں کیوں آتی ہیں؟ متفرق موقع پر اللہ نے بتایا، یہاں سے بھی سمجھ میں آ رہا ہے، سب سے پہلے اللہ مومن کو تکلیف کیوں دیتا ہے؟ اس کو پرکھنے کے لیے، اس کو پرکھنے کے لیے، اس کو تولنے کے لیے، دیکھنے کے لیے کہ یہ سیریس بھی ہے، یہ سنجیدہ بھی ہے اپنے دعوی ایمان میں، دعوی اسلام میں کہ نہیں۔ پھر جب اللہ اس کو پرکھ لیتا ہے، ٹھوک لیتا ہے، دیکھ لیتا ہے یہ کام میں سیریس اور سنجیدہ ہے، پھر اللہ اس کو اپنے کام کا بناتا ہے، اس کو نکھارتا ہے، اس کو پرکھتا ہے، اس کو تراشتا ہے، اس کو رگڑتا ہے، اس کو مالتا ہے، اس کو پالش کرتا ہے، اس کو ریفائن کرتا ہے، اس کو گرائنڈ کرتا ہے۔ جیسے سونا بھٹی میں بن کے کندن ہوتا ہے، جیسے جوہری ہیرے کو تراشتا ہے، یہ دوسری وجہ ہے کہ تکلیف آتی ہے۔ پھر تیسری وجہ، جب وہ بندہ نکھر کے اللہ کے کام کا ہو جاتا ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ اللہ اس کو تکلیف دیتا ہے، وہ صبر کرتا ہے، اللہ اس کے درجات بلند کرتا ہے، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جنت کے درجات بلند کرنے کے لیے آزماتا ہے۔ یہ ہیں وجوہات اللہ نے احد کے مسلمانوں، احد کے بعد مسلمانوں کو تسلی دینے کے لیے کہ یہ تکلیف تم پر کس لیے آئی تھی، تسلی دی۔ پھر ساتھ ہی کہا، تم تو موت کی تمنائیں کر رہے تھے، مگر جب یہ موت، اس وقت جب یہ بات تمہارے سامنے موت نہ آئی تھی، لو اب وہ تمہارے سامنے آ گئی، تم نے اسے آنکھوں سے دیکھ لیا۔ موت کی تمنائیں کی تھیں، احد میں کی تھیں، ویسے بھی صحابہ کرام کرتے تھے، کس کے صحابی کا واقعہ ہم دیکھ چکے ہیں موت کی تمناؤں کا؟ یہ تو سارے شہادت کے طلبگار تھے اور شہادت کے متمنی اور دعا گو تھے۔ ہم نے پڑھا حضرت عمر بن جمو کا واقعہ پڑھا تھا نا، انہوں نے کیا کہا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جہاد پر جانا چاہتا ہوں، میرے بیٹے چاہتے ہیں کہ میں نہ جاؤں، مجھے میرے بڑھاپے کا اور میرے معذوری کا تذکرہ کر کے کہتے ہیں، ہم چلے جاتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ میں لنگڑاتا لنگڑاتا ہی جنت میں داخل ہو جاؤں۔ یہ وقت میں تو نہیں تھا، لیکن حضرت عمر بن جمو کے لنگڑاتے ہوئے جنت میں داخل ہونے کی تمنا تھی، شہادت کی تمنا تھی۔ اور پھر ہم نے غزوہ احد میں کس کا، وہ حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عبداللہ بن جہش کی دعائیں تھیں۔ حضرت عبداللہ بن جہش نے دعا کی تھی، میرے مقابلے میں ایک بڑے طاقتور کو بھیجنا، وہ مجھ سے لڑے، میں اس سے لڑوں، وہ مجھے مارے، میں اس سے ماروں، وہ مجھ پہ غالب آئے، مجھے شہید کرے، میرا ناک کاٹے، میرے کان کاٹے، میرے اعضاء کاٹے، ہاں، اور پھر میں کٹے ہوئے اعضاء کے سامنے تیرے سامنے حاضر ہوں، اور تو کیا کہے، عبداللہ یہ تیرا ناک کیا ہوا، تیرے کان کیا ہوئے، میں کہوں اللہ تیرے رام میں قربان ہوئے، اور تو کہے عبداللہ صدقتا۔
تو یہ موت کی تمنائیں کی تھیں حضرت سعد بن معاذ کے بھائی نے کی تھیں حضرت حنزلہ نے کی تھیں تو یہ موت کی تمناؤں کا اللہ تذکرہ کر رہے ہیں محمد اس کے سوا صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول ہیں ان سے پہلے اور بھی رسول گزر چکے ہیں پھر کیا اگر وہ فوت ہو جائیں یا وہ قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ الٹے پاؤں پھر جاؤ گے یاد رکھو جو الٹا پھرے گا وہ اللہ کا کچھ نقصان نہیں کرے گا البتہ جو اللہ کے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے وہ اس کی جزا دے گا وہ انہیں اس کی جزا دے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور ان کی قتل اور شہادت کا تذکرہ کر کے جو احد کے واقعے میں غلط روی رونما ہوئی تھی اس کا تذکرہ فرما رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کا معاملہ کیسے اور کیا ہوا تھا یہ آپ لکھ لیجئے میں آپ کو وجہ بتا دوں گی بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کا دندان مبارک شہید ہوا بہت سا خون بہ گیا آپ کے گال مبارک میں وہ لوہے کی کڑیاں پیوست ہوئیں اس کی وجہ سے بھی خون بہت بہ گیا آپ بے ہوش ہو کے گر گئے اور یہ خبر پھیل گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے اور کچھ روایات میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ مشابہت رکھتے تھے جب وہ شہید ہوئے تو ان کی شہادت کی وجہ سے بھی یہ خبر غلط پھیل گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا جب آپ کی شہادت کی خبر پھیل گئی تو بہت سے لوگوں کا جن کا ایمان کمزور تھا ان کے قدم اکھڑ گئے اور ان لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہنا شروع کر دیا کہ چلو ذرا عبداللہ بن ابی کے پاس جاتے ہیں وہ ذرا ہمیں ابو سفیان سے پناہ لا دے ہمیں ابو سفیان سے امان دے دے اور پھر ان لوگوں نے یہ بھی کہنے شروع کر دیا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں رہے تو ان کے پیچھے ہم دین پر تھے اب اگر وہ نہیں رہے تو چلو اپنے آبائی دین پر واپس پلٹ چلے تو ان کے ان سوالوں کا جواب جو ہے اور ان باتوں کا جواب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا اور ان کی نفی جو ہے وہ کر دی گئی بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ اکرام اس وقت ثابت قدم بھی رہے تھے کون کون حضرت سعد بن ابی وقاص حضرت طلحہ بن عبید حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے حضرت عبداللہ کے ساتھ پھر حضرت ابو عبیدہ بن جراح حضرت عثمان حضرت ابو بکر یہ تمام صحابہ اکرام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے آئے بھی اللہ نے ان کا تذکرہ کیا کہ لوگ شکر گزار بنے اللہ ان کو ان کی جزا دے گا آپ نے حضرت طلحہ بن عبید کے لیے فرمایا تھا نا کہ جو زندہ شہید کو دیکھنا چاہتا ہے وہ کس کو دیکھ لے وہ طلحہ بن عبید کو دیکھ لے اصل میں قرآن کی آیات کا ایک اعجاز یہ بھی ہے کہ اس کو جب پڑھا جائے جس دور میں پڑھا جائے ایسا لگتا ہے کہ یہ اسی وقت کے لیے نازل ہو رہی ہے یہ اعجاز ہے یہ معجزہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی یہ آیت پڑھی گئی واقعہ کچھ ایسے آتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت شدید محبت رکھتے تھے ان کو جب یہ خبر ملی تو وہ اپنی تلوار اٹھا کر کھڑے ہو گئے اور تلوار سوند کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ جس نے مجھے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں میں اس کا سر اڑا دوں گا یعنی وہ اتنے زیادہ ٹینس اور اتنے زیادہ اپسیٹ ہو گئے کہ جیسے اپنے جذبات کے اوپر قابو موت کی حقیقت کو تسلیم نہیں کر رہے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بچھڑنے کا غم ان کے حواس کے اوپر ایسے اثر انداز ہوا کہ جیسے اپنے آپ کو کنٹرول ہی نہیں کر رہے تھے اور اس پر پھر کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بہت زیادہ تحمل مزاج اور بڑے معاملہ فہم اور بردبار ہیں موقع کی نزاکت کا خیال رکھتے ہوئے روایات میں آتا ہے کہ وہ ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور انہوں نے یہ آیت پڑھی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیت پڑھی تو مجھے یوں لگا جیسے یہ آیت آج نازل ہوئی ہے مجھے یوں لگا جیسے یہ آیت اب نازل ہوئی ہے اور اگر مجھے یہ یقین نہ ہوتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے اور آپ کے بعد آیت نازل نہیں ہوگی تو شاید میں یہ سمجھتا کہ یہ آیت ہی نازل کی گئی ہے تو پھر کہتے ہیں کہ اس کے بعد ایک غش کھا کر بے ہوش ہو کر گر گئے اور پھر ہوش آیا تو پھر ان کی آنکھوں سے آنسو کے جاری ہو گئے اور پھر اس حقیقت کو تسلیم کیا تو یہ قرآن کا اعجاز اس کو جب جہاں جس وقت پڑھیں اس میں اس دور کے لیے ان حالات کے لیے پیغام اور رسول جو ہے وہ وضع ہوتے ہیں کوئی زیرو اللہ کے حکم کے بغیر نہیں مر سکتا موت کا وقت تو لکھا ہے جو شخص آخرت کے ثواب سے دنیا کے ثواب
کی نیت سے کام کرے گا اس کو ہم دنیا میں دیں گے، اور جو ثواب آخرت کے ارادے سے کام کرے گا وہ آخرت کا ثواب پائے گا، اور شکر دین کرنے والوں کو ہم ان کی جزا ضرور عطا کریں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر واضح طور پر فرما رہے ہیں کہ جو دنیا کی نیت سے کرے گا اس کو ہم دنیا میں دیں گے، اور جو آخرت کی نیت سے کرے گا اس کو ہم آخرت میں عطا کریں گے۔ یہ تشریح ہے آیت کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اگر کوئی شخص دنیا کی نیت سے کرتا ہے تو اس کو دنیا میں وہ رب رحمان، اس کی کوشش، اس کی کاوش، اس کی جد و جہد، اس کی سعی کا ریوارڈ دنیا میں دیتا ہے، وہ بڑا قدردان ہے۔ اگر کوئی دنیا میں محنت کرتا ہے اپنی تعلیم میں، اپنی فکر معاش میں، اپنی حکومت، اپنے عہدے، اپنے اقتدار کے لیے، تو رب اس کی کوششوں کاوشوں میں برکت ڈال کے اس کو دنیا کی ترقی، مال، حکومت، عہدہ، اقتدار، علم، سب کچھ دیتا ہے۔ لیکن آخرت میں ما لہ فی الآخرت من خلاق، آخرت میں پھر اس کا حصہ اس عمل کے حوالے سے کچھ نہیں مقرر کیا جاتا۔ لیکن اگر ایک شخص عمل کرتے وقت نیت آخرت کی رکھتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں اس کو اجر دنیا پہ بھی ملتا ہے، اس کو آؤٹ پٹ، اس کو ریوارڈ دنیا پہ بھی ملتا ہے، اور آخرت کے اجر کا ذخیرہ بھی اس کے لیے محفوظ رہتا ہے۔ یہ نیتوں کو آخرت کے لیے، جنت کے حصول کے لیے، جہنم کی نجات کے لیے خالص کرنا اسی لیے ضروری ہے تاکہ آخرت کا اجر بھی دیے جائے۔ اور یاد رکھیے گا، یہ نیت درست کرنا اللہ کو اس سے فرق نہیں پڑتا، یہ کرنے والے کو اس سے فرق پڑتا ہے، کیونکہ اس سے ایک تو عمل میں استقامت ہوتی ہے، ہمیشگی ہوتی ہے، اور کسی کام کے بعد انسان مایوسی اور ڈپریشن اور ناامیدی سے بچ جاتا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا، اس سے پہلے کتنے ہی نبی ایسے گزر چکے جن کے ساتھ مل کر بہت سے حق پرستوں نے، خدا پرستوں نے جنگ کی۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا جا رہا ہے غزوہ احد کے بعد آپ کو اور صحابہ اکرام کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں، صرف آپ نے یہ معاملہ نہیں کیا ہے، آپ سے پہلے بھی نبیوں کے ساتھ لوگ ایسا ہی رویہ کرتے رہے ہیں، اور حق پرستوں کی جنگ کا طریقہ کیا ہوتا رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں جب ان کو مصیبتیں پڑتی ہیں تو وہ کیا نہیں کرتے رہے؟ فما واہنو، انہوں نے سستی نہیں کی، ان کو تکلیفیں آتی تھیں، مشکلات آتی تھیں، پریشانیاں آتی تھیں، سست نہیں ہوتے تھے، ڈھیلے نہیں ہوتے تھے، پریشان نہیں ہوتے تھے، کم ہمت نہیں ہوتے تھے، ہاتھ پاؤں چھوڑ کے بیٹھ نہیں جاتے تھے۔ فما ضعفوا، اور وہ کمزوری نہیں دکھاتے تھے۔ وما استکانوا، اور وہ کیا کرتے تھے؟ وہ جھک نہیں جاتے تھے، سرنگونی ہو جاتے تھے، ان دشمنوں کے ساتھ کمپرومائز اور ریکنسائل نہیں کر جاتے تھے۔ اللہ کو ایسے صابر پسند ہے۔ رویے کیا ہوتے تھے؟ وہن نہیں ہوتا تھا، کمزوری نہیں ہوتی تھی، استقانت اور کمپرومائز نہیں ہوتا تھا، بلکہ اس کے بجائے صبر ہوتا تھا۔ اور صبر میں دعائیں کیا ہوتی تھیں؟ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ یعنی ایک مومن کے لیے، ایک مجاہد کے لیے، اس کا اصل اسلحہ، اس کا اصل ہتھیار اس کی دعا اور اس کا ذکر ہے۔ دعائیں زبان پر ہوتی تھیں، اور دعائیں اپنی استقامت، ثابت قدمی اور بخشش کی جاری رکھتے تھے۔ ایسا گرو جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے ثابت قدمی سے بغیر استقامت کے جمع رہتا تھا، صبر کرتا تھا، اللہ پر توکل کرتا تھا، اللہ کی مدد آتی تھی۔ اللہ کیا کرتا تھا؟ اللہ نے فرمایا، آخرکار اللہ نے ان کو دنیا کا ثواب بھی دیا اور اس سے بہتر ثواب آخرت بھی دیا۔ اللہ کو ایسے نیک عمل لوگ پسند ہیں۔ ایمان لانے والوں، اگر تم ان لوگوں کے اشاروں پر چلو گے جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی ہے، تو وہ تمہیں الٹا پھیر لے جائیں گے اور تم نامراد ہو جاؤ گے۔ ان کی باتیں غلط ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہارا حامی و مددگار ہے، اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے۔ عنقریب وہ وقت آنے والا ہے جب ہم منکرین حق کے دلوں میں رعب بٹھا دیں گے، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ ان کو خدائی میں شریک ٹھہرایا ہے، جن کے شریک ہونے میں اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی۔ ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہ بہت ہی بری جائے قرار ہے جو ان ظالموں کو نصیب ہوگی۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔
رَبَّنَا لَا تُزِغْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ آمين ثم آمين.